یہ گلگت بلتستان ہے، خشک، پتھریلا، ریتلا، مگر سیاحوں کے لیے مقناطیسی کشش رکھنے والا خطہ۔ یہاں فلک شگاف پہاڑی سلسلوں میں گھری وسیع و عریض وادیاں ہیں، مگر یہاں بسنے والے محرومیوں اور مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں۔ آج کل سیاست دانوں کی توجہ بھی یہیں مرکوز ہے، انتخابی سرگرمیاں عروج پر ہیں، مگر ضلع استور کے جمعہ خان جیسے کئی کاروباری افراد مایوس ہیں۔ ہمارے پاس گیس کا مسئلہ ہے، ہمارے پاس بجلی کا مسئلہ ہے، ہمارے پاس پانی کا مسئلہ ہے، ہمارے پاس مہنگائی کا مسئلہ ہے۔ ہم پسماندہ علاقے کے لوگ ہیں، دیکھو یہاں پر ایک پنجاب کے لوگ ہیں، وہاں پر 100 روپے کا چیز یہاں 200 کا مل جاتے۔ یہ سارے جھوٹ بولتے ہیں، سارے کہتے ہیں یار اپنا نوکری سیدھا کرتے، یہ اپنا آنے تک ہر بندہ کہتے ہیں کہ یہ کریں گے وہ کریں گے، لیکن بعد میں کام نہیں کرتے۔ گلگت بلتستان میں مقامی سطح پر بجلی، بیروزگاری، تعلیم اور صحت کے مسائل عام ہیں، مگر اس کے ساتھ ہی یہاں دور دراز علاقوں میں بنیادی انفراسٹرکچر بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ روڈ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، ناقص روڈ ہے، وہ سیاح واپس چلے جاتے ہیں۔ یہاں تو ہم ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے پیچھے بھی ہمارے علاقے ہیں جو ابھی نومبر کے مہینے کے بعد سے لے کر 6 مہینے کے لیے وہ ٹوٹلی طور پر بند ہوتے ہیں۔ سندھ کو دیکھ کے بلاول سے کیا توقع رکھا جاتا ہے، جو اپنے گھر کو ٹھیک نہیں کرتا نہیں کر رکھ سکتا ہے، وہ گلگت بلتستان میں آ کے اتنے دور دراز وہ بھی استور میں آ کے کیا مسئلہ کریں گے؟ مریم سے بھی نہیں ہے، اس نے بھی کچھ نہیں کیا۔ کوئی نئی پارٹی ہونی چاہیے، وہ تو آزمائے ہوئے ہیں۔ دیکھو میں تو وفاق کو دیکھ کے پی ٹی آئی سے میرا دل بھر گیا ہے۔ طالب علموں کے پاس انٹرنیٹ تک رسائی نہیں اور نوجوانوں کے پاس نوکریاں ندارت۔ ہر کسی کو آزمایا ہوا ہے، وفاق میں گورنمنٹ آئی ہے، 1 کروڑ نوکریوں کے وعدے کیے تھے، اب جو نوکریوں میں تھے وہ سب بے روزگار ہے۔ تو آج یوتھ پھر دیکھے جائے دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ہے۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ جو یوتھ کے لیے آواز اٹھائے گی، میرے خیال گلگت بلتستان کی یوتھ اسی کے ساتھ دے دے گی، چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو۔ سیاستدانوں کے وعدے، دعوے، نعرے سب اپنی جگہ، یہاں کی عوام کی سیاسی پختگی بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں پہ خاص طور پہ نوجوان ایک بہتر مستقبل، روزگار کے مواقع اور اپنی آئینی حیثیت کے لیے ووٹ دینے کو تیار ہیں۔ اس ٹائم وفاق میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ اس دفعہ مطلب گلگت بلتستان کے اندر ایک دفعہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بنا کے دیکھیں کہ یہ لوگ کیا کرتے ہیں۔ کوئی بندہ ایسا آئے جو ہمارے آتے ہیں اکثر آزاد امیدوار، ان میں سے کوئی آئیں جو ایک عام آدمی ہوتا ہے جس کو ٹکٹ نہیں دیتے ہیں، اس طرح کا ایک بندہ ون کریں تو پھر ہمارے مسائل کسی حد تک حل ہو سکتے ہیں۔ حال ہی میں وزیراعظم عمران خان نے گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبہ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ عوام میں اپنا دیرینہ مطالبہ پورا ہونے کی کچھ امید بندھی ہے، مگر یہ ڈر بھی ہے کہ ماضی کی طرح اب کی بار بھی یہ وعدہ وفا نہیں ہوگا۔